لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. إن شاء الله تعالى آج کے درس میں جنگ جمل سے متعلق جو چند ایک واقعات رہ گئے ہیں ہم ان کو جمع کریں گے. حضرت طلحہ نے جنگ جمل کے روز یہ کہا تھا کہ اللہ میری جان کا عثمان کو بدلہ دے دیجئے تاکہ وہ راضی ہو جائیں. ابھی وہ میدان میں کھڑے ہی تھے کہ ایک تیر آیا اور ان کے گھٹنے میں لگا اور پیوست ہو گیا. حضرت طلحہ اپنی جگہ ڈٹے رہے حتیٰ کہ ان کا موزہ خون سے بھر گیا. جب کھڑا ہونا دشوار ہو گیا تو اپنے غلام سے فرمایا کہ مجھے اپنے پیچھے بٹھا لو اور مجھے کسی ایسی جگہ لے جاؤ جہاں مجھے کوئی پہچاننے والا نہ ہو. میں نے آج کی طرح کوئی بوڑھا ایسا نہیں دیکھا جس کا خون اس طرح ضائع ہوا. غلام نے انہیں اپنے پیچھے سوار کیا اور انہیں لے کر بسرے کے ایک ٹوٹے ہوئے مکان میں پہنچا. اس مکان کے صحن میں طلحہ کو لٹا دیا. اسی مکان میں حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہوا اور بنی سعد ہی کے علاقے میں پھر انہیں دفن کیا گیا. حضرت علی کے ساتھ جنگ جمل میں جو اہل کوفہ شریک تھے ان میں سے تہائی قبیلہ ربیعہ کے افراد تھے. حضرت علی نے جو دستے معین فرمائے تھے تو مضر کو مضر کے مقابلے میں، ربیعہ کو ربیعہ کے مقابلے میں، اور یمن کو یمن کے مقابلے پہ رکھا تھا، جیسا میں نے آپ سے پہلے درس میں بیان کیا. بنو صحان نے عرض کیا کہ یا امیر المومنین، ہمیں مضر کے مقابلے کی اجازت دیجئے. حضرت علی نے اسے منظور کر لیا. کسی نے زید بن صحان سے کہا کہ تُو نے آخر یہ بات کیوں پسند کی کہ تُو مضر سے مقابلہ کرے اور اونٹ کی طرح حملہ آور ہو؟ کیا تجھے وہاں تیری موت کھینچے لے جا رہی ہے؟ تو زید نے کہا، میں تو خود موت کا متمنی ہوں، الغرض زید اسی وقت مارے گئے اور صعصعہ بھی مارا گیا. اسی طرح بعض راوی بیان کرتے ہیں کہ ایک آدمی تھا جس کا نام تھا حارث. اس نے مضریوں سے کہا، آخر تم کیوں ایک دوسرے کو قتل کرتے ہو؟ ہمیں تو یہ نظر آ رہا ہے کہ ہم موت کے منہ میں جا رہے ہیں، اور پھر اس قتل کا آخر تم کیا بدلہ چکاؤ گے کہ ہم ایک دوسرے کو تو آپس میں مار رہے ہیں، دیت اور قصاص کس سے لیں گے؟ اس روز شروع دن میں حضرت طلحہ اور حضرت زبیر کی وجہ سے جنگ چلتی رہی. اس کے بعد طلحہ اور زبیر کے لشکر کو تو شکست ہو گئی. حضرت عائشہ صلح کی طلبگار تھیں لیکن لوگوں نے انہیں گھبراہٹ میں ڈال دیا. مضر نے انہیں دیکھ کر گھیر لیا اور بھاگتے ہوئے لوگ پھر جنگ کے لیے بھڑ گئے. بقیہ دن حضرت عائشہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہم کے درمیان جنگ جاری رہی. کعب بن سور نے حضرت عائشہ سے قرآن لیا اور دونوں لشکروں کے درمیان کھڑے ہو کر لوگوں کو اللہ کی قسم دی کہ وہ آپس میں خون نہ بہائیں. اس کے بعد اپنی زرہ اتار کر نیچے پھینک دی اور ڈھال توڑ ڈالی. لیکن حضرت علی کے ساتھیوں میں جو سبائی لوگ تھے وہ نہیں چاہتے تھے کہ صلح ہو، اس لیے انہوں نے ان پر تیروں کی بوچھاڑ کر کے انہیں قتل کر دیا اور کوئی مہلت نہ دی. اور پھر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے اونٹ کی طرف وہ انہوں نے تیر اندازی شروع کی، اور پھر اس کے بعد لوگوں نے بی بی عائشہ کے اونٹ کو جو ہے وہ گھیر لیا. تو اس طرح کعب بن سور اس دن قتل ہوئے. اسی طرح مسلم بن عبداللہ بھی اس روز قتل ہوئے کہ مسلم بن عبداللہ کو بنو ابین کے بلانے کے لیے روانہ کیا گیا، تو لیکن لشکر عائشہ نے انہیں تیروں پر رکھ لیا جیسا کہ قلب علی نے کعب کے ساتھ کیا تھا، تو اس طرح یہ بھی شہید ہو گئے. جنگ جمل کے دن جس شام کے وقت کوفے کے دونوں بازو شکست کھا گئے تو وہ سب قلب میں جمع ہو گئے. کعب بن سور سے قبل ابن یسربی بسرے کے قاضی رہ چکے تھے. وہ خود ماں اپنے بھائیوں کے لشکر عائشہ میں شامل ہو گئے. ان کے بھائیوں کے نام عبداللہ اور عمر تھے. یہ ابن یسربی گھوڑے پر سوار تھے، لشکر میں شامل ہو کر حضرت عائشہ کے اونٹ کے آگے حفاظت کے لیے کھڑے ہو گئے. حضرت علی نے اپنے ساتھیوں سے فرمایا کہ کون ہے ایسا جوان مرد جو اونٹ پر حملہ کرے؟ ان کے اس کہنے پر ہند بن عمر المرادی اونٹ کی جانب بڑھا. ابن یسربی نے اسے روکا، دونوں میں تلواروں کے دو دو ہاتھ چلے اور ابن یسربی نے ہند کو زمین پر ڈھیر کر دیا. اس کے قتل کے بعد سیحان ابن صحان اس کے مقابلے پر آیا. ابن یسربی اس کے مد مقابل ہوا. ابھی دو دو ہاتھ نہ ہونے پائے تھے کہ ابن یسربی نے اسے بھی ختم کر دیا. اس کے بعد صعصعہ مقابلے پر آیا، ابن یسربی نے اسے بھی قتل کر دیا. اس طرح انہوں نے جنگ کے دوران تین شخصوں کو قتل کیا. جنگ جمل میں زیادہ تر قریشیوں نے اونٹ کی مہار پکڑی اور یہ سب کے سب قتل ہوئے. جب اشتر حملے کے لیے آگے بڑھا تو عبداللہ ابن زبیر سے اس کا مقابلہ ہوا، جیسا کہ میں نے آپ سے پچھلے درس میں بڑے تفصیلاً دونوں کے بارے میں ذکر کیا. اچھا، ابن یسربی نے اپنے مقابلے کے لیے لوگوں کو للکارا
ایک آدمی اس کے مقابلے پر آیا، اس نے اسے قتل کر دیا، اور اس کے بعد پھر دوسرا مقابل طلب کیا اور دوسرا شخص مقابلے پر آیا، ابن یسربی نے اسے بھی قتل کر دیا، آخر میں عمار ابن یاسر اس کے مقابلے کے لیے نکلے۔ جیسا کہ پچھلے درس میں نے آپ سے بیان کیا، عمر ابن یسربی کے مقابلے پر جتنے بھی آدمی گئے ان میں یہ سب سے زیادہ کمزور تھے، کیونکہ یہ بہت ضعیف تھے۔ جب یہ میدان میں نکلے تو لوگوں نے انا للہ پڑھی، اور بعض راوی کہتے ہیں کہ ہم تو اپنے دل میں یہ کہہ رہے تھے کہ خدا کی قسم یہ بھی اوروں کے پاس ہی پہنچنے والے۔ اچھا، حضرت عمار جو ہے وہ قد ذرا ان کا کم تھا، ان کی ٹانگیں بھی پتلی پتلی تھیں، بغل میں تلوار لٹکائے ہوئے تھے۔ ابن یسربی ان کے مقابلے پر آیا اور ان کو تلوار مارنے لگا، انہوں نے ڈھال بڑھائی، عمار نے بھی وار کیا، لیکن ابن یسربی ان کے وار کا جواب دینے نہ پایا تھا کہ حضرت علی کے ساتھیوں نے اس پر پتھروں کی بارش کر دی اور پتھر مار مار کر اسے نیچے گرا دیا، اور یوں جو ہے ابن یسربی بھی قتل ہوا۔ اسی طرح عیسیٰ بن حطان کا یہ بیان بھی ہے کہ پہلے تو لوگ آپس میں گتھم گتھا ہو گئے، جب ہم میدان سے لوٹے تو حضرت عائشہ ایک سرخ اونٹ پر سوار تھیں، اس اونٹ پر سرخ خدج رکھا ہوا تھا جو تیروں کی بوچھاڑ سے تیروں کا ایک تھیلا معلوم ہوتا تھا۔ اسی طرح اور لوگوں نے بھی اس طرح کی بات کی، مثال کے طور پہ ابو رجا کا بھی اسی طرح کا بیان آیا ہے۔ اسی طرح ابن عون کہتا ہے کہ میں نے ابو رجا سے سوال کیا کہ کیا حضرت عائشہ نے اس روز خود بھی لڑائی میں حصہ لیا تھا، تو ابو رجا نے جواب دیا، مجھے تو صرف معلوم ہے کہ ان پر تیروں کی بوچھاڑ کی گئی، یہ مجھے معلوم نہیں کہ انہوں نے کیا کیا۔ محمد بن ابی بکر اور عمار ابن یاسر بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے اونٹ کے پاس پہنچے، اونٹ کو ذبح ہونے کے بعد حضرت عائشہ کے پاس آئے اور ان کے حودج کے بندھن کاٹے اور ان کا حودج اٹھا کر ایک طرف رکھ دیا۔ بعد میں سیدنا علی المرتضیٰ نے حکم دیا کہ حضرت عائشہ کو بصرہ لے جایا جائے، تو یہی دونوں حضرات ان کو بصرہ لے گئے اور عبداللہ بن خلف الخزاعی کے مکان میں انہیں ٹھہرایا۔ جنگ کے بعد حضرت علی نے ایک جماعت کو حکم دیا کہ مقتولین کے درمیان سے حضرت عائشہ کا حودج اٹھا لیا جائے۔ قعقع اور زفر بن الحارث نے پہلے ہی حودج اونٹ پر سے اتار کر اونٹ کے ایک طرف رکھ دیا تھا۔ حضرت علی کے اس حکم کے بعد محمد بن ابی بکر ایک جماعت کے ساتھ حودج کے قریب آئے اور حودج کے اندر اپنا ہاتھ ڈالا۔ تو یہ واقعہ ذرا بصرہ جانے سے پہلے کا ہے، تو ذرا آگے پیچھے کی کئی روایات ہیں تو وہ میں یہاں جمع کر رہا ہوں۔ تو پہلے تو وہ حودج قعقع اور زفر بن الحارث نے اونٹ پر سے اٹھا کے زمین پر رکھا، اور اس کے بعد محمد بن ابی بکر اور عمار ابن یاسر حودج کے قریب گئے۔ محمد بن ابی بکر ایک جماعت کے ساتھ جب وہ قریب آ گئے دونوں، تو پھر وہ اندر انہوں نے اپنا ہاتھ ڈالا، کیونکہ وہ بھائی ہیں۔ تو جب انہوں نے ہاتھ ڈالا تو بی بی عائشہ کہتی ہیں کہ یہ کون ہے، تو انہوں نے کہا کہ میں آپ کا نیک بھائی ہوں، تو بی بی عائشہ نے کہا نہیں بلکہ نافرمان بھائی ہو۔ عمار بن یاسر نے کہا کہ اے میری اماں، آج آپ نے اپنے بیٹوں کی جنگ کیسی پائی؟ تو بی بی عائشہ نے کہا کہ یہ کون ہے؟ عمار نے کہا آپ کا نیک بیٹا عمار۔ تو حضرت عائشہ نے کہا میں تیری ماں نہیں ہوں۔ عمار نے کہا کیوں نہیں، خواہ آپ برا کیوں نہ مانے۔ حضرت عائشہ نے کہا اگر تم کامیاب ہو گئے ہو تو اس پر فخر کر رہے ہو، حالانکہ جیسا تم نے دوسروں کو نقصان پہنچایا ہے ویسے تمہیں بھی پہنچایا۔ افسوس، خدا کی قسم جن کی عادات اس قسم کی ہوتی ہیں وہ کبھی کامیاب نہیں ہوتے۔ تو وہ بھی ناراض تھیں، ایک بات ہے ماں بیٹوں کو کہہ سکتی ہے۔ تو بہرحال اس گفتگو کے بعد لوگوں نے حودج اٹھا کر ایسی جگہ رکھ دیا جہاں قریب میں کوئی آدمی نہ تھا۔ حضرت عائشہ کا حودج ایسے معلوم ہو رہا تھا کہ ایک پرندہ ہے جس کے پر نکل آئے ہوں، یعنی اس قدر جو ہے اس کے اوپر تیروں کی بوچھاڑ ہوئی تھی۔ اچھا، ایک آدمی تھا عین ابن ضبیعہ، اس نے بہت بدتمیزی کی، بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے بہت بدتمیزی سے پیش آیا کہ جب اس نے کیا کہ یہ خاموشی سے حودج کے قریب پہنچا اور حودج کے اندر اس نے جھانکا، حالانکہ بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ پہ جھانکنا اس کا بنتا نہیں تھا کیونکہ وہ تو پردے میں تھیں۔ تو بی بی عائشہ نے کہا کہ خدا کی تجھ پر لعنت ہو، تو کون ہے، کیا کر رہا ہے؟ تو یہ چلانے لگا کہ او خدا کی قسم آج میں نے حمیرہ کو دیکھ لیا ہے، یعنی بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی کنیت تھی۔ تو بی بی عائشہ نے کہا کہ اللہ تعالی تیرا پردہ چاک کرے، تیرے ہاتھ کاٹے، تجھے ننگا کرے کہ تو اس طرح بدتمیز آدمی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازواج کے ساتھ تیرا یہ سلوک ہے۔ تو اللہ تعالی نے ان کی یہ دعا سنی، اور کچھ روز کے بعد یہ شخص بصرے میں قتل کیا گیا، اسے پھانسی پر لٹکایا گیا، اس کے ہاتھ بھی کاٹے گئے، اور اس کو بنو عزد کے ایک ٹوٹے ہوئے مکان میں لوگوں نے ننگا کر کے اس پر تیر اندازی کی۔
آخر میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں سیدنا علی المرتضی حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ اے میری ماں، اللہ ہماری اور آپ کی مغفرت فرمائے، اللہ تعالی ہماری اور آپ کی مغفرت فرمائے۔ حضرت عائشہ نے کہا ہاں، اللہ ہماری اور تمہاری مغفرت فرمائے۔ جب محمد بن ابی بکر اور عمار نے حودج کی رسیاں کاٹ کر اور اسے اٹھا کر ایک طرف رکھ دیا، تو اس کے بعد جب حضرت محمد بن ابی بکر اپنی بہن سے بات کر چکے، تو اس کے بعد حضرت علی حاضر خدمت ہوئے اور عرض کیا کہ اے میری ماں، آپ کا کیا حال ہے؟ بی بی عائشہ نے کہا الحمدللہ بخیریت ہوں۔ حضرت علی نے کہا اللہ آپ کی مغفرت فرمائے، تو پھر بی بی عائشہ نے کہا خدا آپ کی مغفرت فرمائے۔ تو یہ دو روایتیں ہیں، ایک پہلی روایت میں یہ تھا اور دوسری روایت میں سلام جواب اور حال احوال کا بھی ذکر ہے۔ تو جب جنگ جمل کے بعد محمد بن ابی بکر حضرت عائشہ کو لے کر چلے، اس وقت رات کا آخری حصہ تھا، وہ انہیں لے کر بصرے میں داخل ہوئے اور عبداللہ بن خلف الخزاعی کے مکان میں صفیہ بنت الحارث بن طلحہ بن ابی طلحہ بن عبد العزہ بن عثمان بن عبد الدار کے پاس انہیں ٹھہرا دیا۔ یہ صفیہ ام طلحہ الطلحات بن عبداللہ بن خلف کی ماں تھی۔ یہ واقعہ امام واقدی کے مطابق 15 جماد الاخر 36 ہجری کو پیش آیا۔ جب جنگ جمل میں لوگ حضرت زبیر اور حضرت طلحہ کو چھوڑ کر بھاگ کھڑے ہوئے، تو حضرت زبیر بھی جنگ چھوڑ کر احنف کی لشکرگاہ کی طرف چلے گئے۔ جب احنف نے انہیں دیکھا اور انہوں نے واقعہ بیان کیا، تو احنف بولا خدا کی قسم یہ شکست ممکن نہیں، اور لوگوں سے بولا کہ میدان جنگ کی خبر کون لے کر آئے گا۔ اس وقت عمر بن جرموز نے کہا میں لے کر آتا۔ اس نے حضرت زبیر کا پیچھا کیا، جب وہ قریب آ گیا تو حضرت زبیر کی اس پہ نظر پڑی۔ حضرت زبیر کی طبیعت میں غصہ بے پناہ تھا، اس لیے غصے سے بولے تم میرے پیچھے پیچھے کیوں آ رہے ہو؟ ابن جرموز نے کہا آپ سے حال دریافت کرنے۔ حضرت زبیر کے ساتھ ان کا ایک غلام عطیہ نامی تھا جو ان کی خدمت کے لیے ساتھ رہتا۔ اس نے عرض کیا کہ آپ ایک راہ چلتے ہوئے انسان کی طرف بیکار توجہ نہ کیجیے، نماز کا وقت ہو چکا ہے۔ ابن جرموز نے کہا ہاں، نماز کا وقت ہو گیا ہے۔ حضرت زبیر نماز کے لیے سواری سے اترے اور آگے بڑھ کر نماز پڑھانی شروع کی۔ پیچھے سے ابن جرموز نے نماز کی حالت میں حضرت زبیر کے اس جگہ سے نیزہ مارا جہاں سے زرہ پھٹی ہوئی تھی، اور انہیں شہید کر کے ان کا گھوڑا، ان کی زرہ اور ان کی انگوٹھی اتار لی اور غلام کو چھوڑ دیا، اور حضرت زبیر کو وادی السبع میں دفن کرنے کے بعد اپنی قوم کے پاس واپس آیا اور حضرت زبیر کے قتل کا واقعہ سنایا۔ ان کی شہادت کا حال سن کر احنف نے کہا مجھے معلوم نہیں کہ تو نے یہ کام اچھا کیا ہے یا برا۔ پھر وہ ابن جرموز کو اپنے ساتھ لے کر حضرت علی کے پاس گئے اور ان سے تمام حال بیان کیا۔ حضرت علی نے حضرت زبیر کی تلوار منگوائی، جب تلوار آ گئی تو اسے دیکھ کر فرمایا یہ وہی تلوار ہے جس کے ذریعے زبیر نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس سے بہت سی تکالیف دور کی۔ اس کے بعد حضرت علی نے یہ تلوار حضرت عائشہ کے پاس بھیج دی۔ پھر حضرت علی نے احنف سے فرمایا تو نے بہت برا کام کیا ہے۔ احنف نے کہا میں نے تو یہ کام اچھا ہی سمجھ کر کیا تھا، اور یہ جو کچھ بھی ہوا ہے آپ ہی کے حکم سے ہوا ہے، بہتر یہ ہے کہ آپ نرمی اختیار کریں، کیونکہ آپ کے قدم اس راہ پر چل رہے ہیں جس راہ سے منزل تک پہنچنا بہت دشوار ہے۔ آپ کو کل گزشتہ اتنی ضرورت نہ تھی جتنی کہ آئندہ آپ کو میری ضرورت ہوگی۔ آپ میرا احسان نہ بھولیے اور آپ میری دوستی کو اپنے ہی آئندہ بہتری کے لیے نبھانے کی کوشش کیجئے، اور آپ آئندہ مجھ سے اس قسم کا کوئی تذکرہ نہ کریں تو میں آپ کا خیرخواہ رہوں گا۔ بہرحال اس نے ملامت حضرت علی کے سپرد کی کہ کیونکہ جنگ میں آپ شامل تھے اور جنگ میں تو ایسا ہوتا ہے، تو اس لیے آپ ملامت نہ کیجئے، کیونکہ یہ لوگ جو ہے وہ تو بفرے ہوئے لوگ ہیں۔ بہرحال حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو شروع دن ہی میں سوار ہو کر مدینہ کی طرف چلے گئے تھے، لیکن راہ میں انہیں ابن جرموز نے شہید کر دیا، کیونکہ وہ جنگ کے شروع حصے میں جب انہیں اس بات کی طرف نشاندہی ہوئی، پہلے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں وہ حدیث یاد کرائی، پھر عمار ابن یاسر کی خبر ملی، تو انہوں نے جنگ چھوڑ کے مدینہ کی راہ لی کہ بس میں تو مدینہ جاتا ہوں، تو پھر راستے میں ابن جرموز نے انہیں شہید کر دیا۔ اچھا، جو لوگ شکست خوردہ ہوئے ان لوگوں کا کیا حال ہوا؟ تو حکم کے دونوں بیٹے عبد الرحمن اور یحییٰ اور عتبہ بن ابی سفیان یہ ہزیمت کے بعد بصرے سے بھاگ کر نکلے اور مختلف شہروں میں چھپتے پھرتے تھے۔ آخر کار یہ تینوں عصمہ بن عبیر التیمی کے پاس پہنچے اور اس سے دریافت کیا کہ تم کون ہو؟ اس نے بتایا میں عصمہ بن عبیر التیمی ہوں، کیا تمہیں پناہ چاہیے؟ انہوں نے کہا ہاں۔ تو عصمہ نے کہا پھر ایک سال تک میری امان میں رہ سکتے ہو۔ وہ انہیں اپنے ساتھ لے گیا اور انہیں اپنی حفاظت میں رکھا اور ان کی حفاظت کے لیے آدمی متعین کر دیے۔ جب ایک سال گزر گیا تو عصمہ نے ان سے کہا جس شہر میں جانا چاہو جاؤ، میں تمہیں وہاں پہنچا دیتا ہوں۔ انہوں نے کہا ہم شام جاتے ہیں۔
وہ انہیں تیمور رباب کے 400 سواروں کی حفاظت میں لے کر چلا۔ جب قبیلہ کلب کے شہروں میں دومت الجندل کی حدود پر پہنچا تو اس کے بعد ان لوگوں نے ان سے کہا کہ بھائی اب تم لوگ آگے خود جاؤ شام کی طرف، ہم نے تمہیں یہاں تک پہنچا دیا۔ اچھا، ایک آدمی تھا ابن عامر، وہ زخمی تھا، وہ بھی بصرے سے بھاگا۔ راہ میں اسے بنو حرقوس کا ایک شخص مری نامی اسے ملا، اس نے اسے امان کی درخواست کی، اس نے اسے امان دے دی اور کچھ روز اپنے پاس رکھا۔ اس کے بعد مری نے اس سے کہا تم کون سے شہر جانا چاہتے ہو؟ تو ابن عامر نے کہا میں دمشق جانا چاہتا ہوں۔ تو مری نے کہا اچھا، بنو حرقوس کے کچھ سواروں کے ساتھ اسے لے کر دمشق چلا جاتا ہوں۔ تو دمشق تک اس کا ساتھ دیا۔ حارثہ بن بدر کا بیان ہے کہ مری جنگ جمل میں حضرت عائشہ کے ساتھ تھا اور اس جنگ میں اس کا ایک بیٹا اور ایک بھائی قتل ہوئے۔ اسی طرح مروان بن الحکم شکست کے بعد بنو غزہ کے ایک مکان پر پہنچا اور مکان کے مکینوں نے سے کہا کہ تم مالک بن مسمع کے پاس جاؤ اور اسے جا کر بتاؤ کہ مروان آیا ہے۔ یہ لوگ مالک کے پاس گئے اور اسے مطلع کیا۔ مالک نے اپنے بھائی مقاتل سے سوال کیا کہ اس شخص نے خود کو ہم پر ظاہر کر دیا اور اپنا پتہ بتا دیا، اس کے ساتھ کیا کریں؟ مقاتل نے کہا آپ اپنے بھتیجے کو بھیج دیجئے کہ وہ اسے اپنی امان میں لے لے۔ پھر ایک آدمی امیر المومنین حضرت علی کے پاس بھیجا کہ وہ امیر المومنین سے مروان کے لیے امان طلب کرے، اگر وہ امان دے دیں تو ہمارا منشا بھی یہی ہے اور اگر وہ امان نہ دیں تو پھر ہم اسے نکال دیں گے۔ لیکن اس طرح کہ اسے اپنی تلواروں کی حفاظت میں لے کر کسی محفوظ جگہ پر پہنچا دیں گے، اور اس دوران میں اگر کوئی اس پر حملہ آور ہو تو ہم اپنی تلواروں سے اس کی حفاظت کریں گے، اس صورت میں اگر ہم محفوظ رہے اور ہمیں کسی مقابلے کی ضرورت پیش نہ آئی تو پھر یہ ٹھیک ہے، ہم اس کو جہاں پہنچانا ہے اس کو پہنچا دیں گے، اور اگر ہم اس کی حفاظت میں مارے گئے تو ٹھیک ہے، پھر اگر اس کے لیے بھی پھر آگے جو مرضی ہو اللہ کی۔ تو بہرحال مالک نے اپنے رشتے داروں سے بھی مشورہ کیا تھا لیکن اوروں کے مشورے کو اس نے قبول نہ کیا، اور مقاتل کی رائے کو پسند کرتے ہوئے مروان کے پاس ایک آدمی روانہ کیا کہ اسے میرے گھر میں لا کر ٹھہرا دو۔ مالک نے اس کا پختہ ارادہ کر لیا تھا کہ اگر اس کی حفاظت میں کوئی رکاوٹ ہو تو میں اس رکاوٹ کا مقابلہ کروں گا۔ تو اس نے اپنی قوم سے مخاطب ہو کر کہا کہ امان کی خاطر جان دینا ہی وفاداری ہے۔ بنو مروان نے آگے چل کر اس قبیلے کی وفاداری کا بہت عمدہ صلہ دیا اور انہیں بہت سے فوائد پہنچائے اور انہیں بڑے بڑے رتبوں پر فائز کیا۔ جب بنو امیہ کا دور آیا اور اس زمانے میں بنو مروان کا جب دور آیا تو اس زمانے میں انہوں نے اس قبیلے کی بڑی دیکھ ریکھ کی۔ اچھا، حضرت عبداللہ بن زبیر نے وزیر نامی ایک عزدی شخص کے مکان میں پناہ لی اور اس سے کہا کہ ام المومنین کے پاس جاؤ اور انہیں میری جائے پناہ بتا دو، اور یہ بھی کہہ دو کہ محمد بن ابی بکر کو اس کی اطلاع نہ ہونے پائے۔ وہ شخص حضرت عائشہ کی خدمت میں پہنچا اور تمام واقعہ عرض کیا تو ام المومنین نے کہا جاؤ محمد کو میرے پاس لاؤ۔ وزیر نے کہا عبداللہ بن زبیر نے مجھے منع کیا کہ محمد کو اس کی اطلاع نہ ہونی پائے۔ حضرت عائشہ نے کہا ایک دوسرے شخص بھیج کر محمد کو طلب کیا، جب محمد آئے تو اس سے فرمایا کہ اس شخص کے ساتھ جاؤ اور میرے بھانجے کو میرے پاس لے آؤ۔ محمد بن ابی بکر اس عزدی کے ساتھ گئے اور عبداللہ ابن زبیر کے پاس پہنچے اور ان سے کہا خدا کی قسم میں تمہارے پاس مجبور ہو کر آیا ہوں، ام المومنین نے مجھے تم پر آنے پر یہاں پر مجبور کیا ہے۔ الغرض عبداللہ اور محمد دونوں حضرت عائشہ کی خدمت میں روانہ ہوئے اور تمام راستے دونوں ایک دوسرے کو کے ساتھ بات صحیح طریقے سے نہیں کی۔ تو یہ دونوں لوگ بی بی عائشہ کے پاس عبداللہ بن خلف کے مکان میں پہنچ گئے۔ عبداللہ بن خلف جنگ جمل سے قبل حضرت عائشہ کے ساتھ تھے اور عبداللہ کے بھائی عثمان حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی جانب سے لڑتے ہوئے، ان کی حمایت میں لڑتے ہوئے قتل ہوئے۔ حضرت عائشہ نے زخمیوں کی تلاش کے لیے کچھ آدمی روانہ کیے، جتنے بھی زخمی تھے سب کو اس مکان میں بلا لیا اور اپنی پناہ میں لے لیا، مروان کو اپنی پناہ میں لینے کا اعلان فرمایا۔ جنگ کے بعد حضرت عائشہ کے لیے پردہ کر دیا گیا۔ جب حضرت عائشہ پردے میں بیٹھ گئیں تو سب سے پہلے قعقع بن عمر ان کی خدمت میں حاضر ہوئے اور ام المومنین کو سلام کیا۔ ام المومنین نے فرمایا کہ میں نے کل دو شخصوں کو دیکھا تھا جو تلواریں لیے ہوئے میرے سامنے حملہ آور ہوئے تھے اور فلاں فلاں رجز پڑ رہے تھے، کیا تم انہیں جانتے ہو؟ اس نے کہا جی ہاں، وہ شخص یہ کہہ رہا تھا کہ ہم جانتے ہیں کہ آپ بہت نامہربان ماں ہیں، خدا کی قسم اس شخص نے جھوٹ بولا، ہم جانتے ہیں کہ آپ بہت ہی نیک ماں ہیں لیکن کوئی آپ کی اطاعت نہیں کرتا۔ حضرت عائشہ کہتی ہیں کاش میں آج سے 20 سال پہلے مر گئی ہوتی۔ قعقع نے کہا حضرت عائشہ کے پاس سے نکل کر میں حضرت علی کے پاس آیا اور انہیں بتایا کہ حضرت عائشہ نے یہ سوال کیا تھا۔ حضرت علی نے کہا آخر وہ دو لوگ کون تھے؟ تو قعقع نے کہا اس میں سے ایک تو ابو حالہ تھا جو آپ کا ساتھی۔ حضرت علی نے کہا کاش میں اس واقعے سے 20 سال قبل مر گیا ہوتا۔ الغرض حضرت عائشہ اور حضرت علی دونوں نے ایک ہی بات کہی کہ اتنا بڑا فتنہ تھا کہ اس سے بہتر تھا کہ ہم اس وقت مر جاتے جب حضرت عمر فاروق کا دور تھا یا سیدنا ابو بکر کا دور تھا یا اس سے بھی پہلے کا دور تھا۔ تو رات کی تاریکی میں جو زخمی چل سکتے تھے اٹھ کر بصرہ پہنچ گئے۔ حضرت عائشہ نے ان لوگوں سے معلوم کیا کہ ان کے ساتھ اور حضرت علی کے ساتھ کل کتنے آدمی تھے اور ان میں سے کتنے قتل ہوئے اور کتنے بچے تاکہ تعداد کا معلوم ہو۔
تو جب وہ عبداللہ بن خلف کے مکان میں تھیں تو لوگوں نے انہیں گھیر لیا، جب ان سے کسی کی موت کا ذکر کیا جاتا تو وہ فرماتی اللہ ان پر رحم کرے، ان کے کسی ساتھی نے سوال کیا کہ ایسے لوگوں پر اللہ کیسے رحم فرمائے گا، حضرت عائشہ نے فرمایا کیونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ فلا جنت میں جائے گا اور فلا جنت میں جائے گا۔ حضرت علی فرماتے ہیں مجھے امید ہے کہ جس شخص کا دل اور لوگوں کی طرف سے وہ صاف ہوگا اللہ تعالیٰ اسے جنت میں داخل فرمائیں گے۔ حضرت علی کا یہ ارشاد بھی نقل کیا گیا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جتنی آیات نازل ہوئیں ان تمام آیات سے زیادہ آپ اللہ تعالیٰ کے اس حکم کے نازل ہونے پر خوش ہوئے، وما اصابكم من مصيبة فبما كسبت ايديكم ويعفو عن كثير، اور تمہیں جو بھی مصیبت پہنچتی ہے وہ تمہارے اعمال کا نتیجہ ہے اور بہت سی چیزیں تو اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے۔ اس آیت کے نازل ہونے پر حضور نے ارشاد فرمایا مسلمانوں کی جان پر دنیا میں بھی جو بھی مصیبت آتی ہے وہ اس کے گناہوں کی بدولت آتی ہے، اور ان میں سے بہت سے گناہ تو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتے ہیں، اور دنیا میں اسے جو بھی تکلیف پہنچتی ہے وہ اس کے لیے کفارہ ہے اور مغفرت کا سبب ہوتی ہے، جس کی قیامت کے روز کوئی سزا نہ ملے گی، اور جو کچھ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں معاف فرما دیا وہ معاف ہو چکا، کیونکہ اللہ کسی شے کو معاف کرنے کے بعد اس پہ پھر سزا نہیں دیا کرتے۔ حضرت علی 3 روز تک لشکر گاہ میں مقیم رہے اور بصرہ میں قیام نہ کیا، کیونکہ لوگ اپنے اپنے مقتولین کو تلاش کر کے دفن کر رہے تھے۔ حضرت علی نے بھی تمام مقتولین کا چکر لگایا، جب کعب بن ثور کی لاش پر سے ان کا گزر ہوا تو اپنی جماعت سے مخاطب ہو کر فرمایا تم لوگ یہ کہتے تھے کہ ان کے ساتھ بے وقوف لوگ آئے، حالانکہ یہ تو ایک عالم کی لاش ہے۔ جب حضرت علی حضرت عبد الرحمن بن عتاب کی لاش پر سے گزرے تو فرمائے یہ تو قریش کے سردار ہیں، لوگ ان پر جان دیتے تھے اور سب ان کے پیچھے نماز پڑھنے کے لیے متحد تھے۔ حضرت علی جس لاش پر سے بھی گزرتے اس کے بارے میں کچھ نہ کچھ ضرور فرماتے اور لوگوں سے مخاطب ہو کر فرمایا جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ حضرت عائشہ کے ساتھ صرف فتنہ گر لوگ ہیں وہ غلط کہتے ہیں، یہ مرنے والا شخص تو انتہائی عابد اور مجتہد آدمی تھا۔ اس کے بعد حضرت علی نے تمام مقتولین کوفہ اور مقتولین بصرہ کی نماز جنازہ پڑھائی، اور دونوں طرف کے قریشی لوگوں کی بھی، یہ قریشی مدینے اور مکے کے رہنے والے تھے، اور اطراف میں ایک بڑی قبر میں سب کو دفن کر دیا گیا۔ اس کے بعد حضرت علی نے حکم دیا کہ میدان میں جتنی چیزیں ملیں سب جمع کر کے لے آؤ۔ جب یہ ساری چیزیں جمع ہو گئیں تو مسجد بصرہ میں بھیج کر اعلان کرایا کہ ہر شخص اپنی چیز پہچان کر لے لے، لیکن ہتھیار خزانے میں داخل کیے جائیں گے، اور جس چیز کا کوئی پہچاننے والا موجود نہ ہو تم وہ بھی لے سکتے ہو، کیونکہ وہ اللہ نے تمہیں عطا کیا ہے۔ ایک مسلمان کے لیے دوسرے مرنے والے مسلمان کا مال حلال نہیں، اور یہ ہتھیار چونکہ ان کے ہاتھوں میں تھے اس لیے حکومت کے دیے بغیر ملکیت میں نہیں آ سکتے۔ جنگ جمل میں اونٹ کے ارد گرد لڑتے ہوئے 10,000 آدمی مارے گئے، ان میں سے آدھے حضرت عائشہ کے ساتھی تھے اور آدھے حضرت علی کے۔ قبیلہ ازد کے 2,000، یمن کے 500، مدر کے 2,000، بنو قیس کے 500، بنو تمیم کے 500، بنو دبا کے 1,000 اور بنو بکر بن وائل کے 500 آدمی مارے گئے۔ ایک قول میں یہ بھی آتا ہے کہ پہلی جنگ میں بصرہ کے 5,000 آدمی مارے گئے، اس کے بعد دوسری جنگ میں 5,000 آدمی مارے گئے۔ اس طرح بصرہ کے مقتولین کی تعداد 10,000 تھی اور 5,000 کوفی مارے گئے۔ بنو عدی کے 70 قاری، جو قرآن پڑھنے والے لوگ تھے، قرآن کے حفاظ تھے، وہ بھی قتل ہوئے، بنو عدی کے نوجوان اور وہ لوگ اس کے علاوہ جو قاری نہ تھے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ جب تک بنو عدی کی آوازیں آتی رہیں مجھے کامیابی کی امید رہی۔ حضرت علی 2 شنبے کے روز بصرے میں داخل ہوئے، پہلے مسجد پہنچے اور نماز پڑھی، لوگ ان کے پاس جمع ہو گئے۔ پھر حضرت علی اپنے خچر پر سوار ہو کر حضرت عائشہ کی خدمت میں گئے اور عبداللہ بن خلف کے مکان پر پہنچے، یہ بصرہ کا سب سے بڑا مکان تھا۔ جب حضرت علی یہاں پہنچے تو عورتوں کو روتے ہوئے دیکھا، یہ خلف کے بیٹے عبداللہ اور عثمان پر رو رہی تھیں، اور صفیہ بنت الحارث بھی منہ ڈھانپے رو رہی تھیں۔ جب صفیہ نے علی کو دیکھا تو ان سے بولی اے علی، اے دوستوں کے قاتل، اے جماعت میں تفریق کرنے والے، اللہ تیرے بیٹوں کو بھی اس طرح یتیم کرے جس طرح تو نے عبداللہ بن خلف کے بیٹوں کو یتیم کیا۔ حضرت علی نے اس کا بات کا کوئی جواب نہ دیا کہ جذبات میں ہے، اب کیا جواب دوں میں۔ خیر آگے بڑھتے چلے گئے اور حضرت عائشہ کی خدمت میں پہنچے اور انہیں سلام کیا، اور بیٹھنے کے بعد فرمایا مجھے صفیہ نے برا بھلا کہا ہے، میں نے اسے بچپن کے بعد آج دیکھا ہے۔ جب حضرت علی باہر نکلنے لگے تو حضرت عائشہ نے صفیہ سے حضرت علی کا قول نقل کیا۔ حضرت علی نے اپنا خچر روک کر دروازوں کی جانب اشارہ کر کے فرمایا میری طبیعت یہ چاہتی ہے کہ ان بند کمروں کے دروازوں کو کھول کر جو لوگ ان میں چھپے انہیں قتل کر دوں۔
ہاں میری طبیعت یہی چاہتی ہے کہ میں نے قتل کر دوں۔ ان قبروں میں زخمی پوشیدہ تھے جنہوں نے حضرت عائشہ کی پناہ لی تھی۔ اس جملے سے حضرت علی کا مقصد یہ تھا کہ صفیہ کو بتا دیں کہ مجھے تمہاری اس حرکت کا علم ہے، لیکن تب بھی میں نے اس سے تغافل اختیار کر رکھا ہے کہ مجھے معلوم ہے کہ یہ لوگ کون لوگ ہیں، یہ وہی لوگ ہیں جو شر پسند ہیں، لیکن تمہاری پناہ میں ہیں تو تمہاری پناہ کا خیال کر کے میں انہیں چھوڑے جا رہا ہوں، یہ نہ سمجھو کہ میں ان سے غافل ہوں۔ تو جب صفیہ نے یہ بات سنی تو خاموش ہو گئی اور پھر حضرت علی باہر تشریف لے گئے۔ جب حضرت علی باہر نکلے تو ایک ازدی بولا، خدا کی قسم ہم اس عورت کو ضرور قتل کر دیں گے۔ حضرت علی نے جب یہ سنا تو آپ کو جلال آ گیا اور آپ نے فرمایا، خبردار، نہ تو کسی کی پردہ دری کرو، نہ کسی کے مکان میں داخل ہو، نہ کسی عورت کو کوئی گزند پہنچاؤ، کوئی ایزا دو، اگرچہ وہ تمہاری توہین کرے تب بھی اس پر ہاتھ نہ اٹھاؤ، تمہارے عمراء اور نیک لوگوں کو برا کہے تب بھی کچھ نہ کہو، کیونکہ وہ کمزور ہوتی ہے۔ ہمیں تو مشرکہ عورتوں پر بھی ہاتھ اٹھانے سے روکا گیا ہے، اور جو شخص عورت پر ہاتھ اٹھاتا یا اسے مارتا تو لوگ اس کی اولاد کو تانا دیا کرتے تھے کہ تیرا باپ تو وہ آدمی تھا کہ بڑا مرد بنا پھرتا تھا اور عورتوں پہ ہاتھ اٹھاتا تھا، تو یہ تو تانا دیا جاتا تھا کہ فلاں عورت کو اس نے ایک دفعہ مارا تھا۔ خبردار، اگر مجھے یہ بات معلوم ہوئی کہ تم میں سے کسی نے کسی عورت کو تکلیف پہنچائی ہے کہ اس نے تمہیں کچھ کہا تھا اور تمہاری آبرو ریزی کی تھی تو تم نے اس کو تکلیف پہنچائی، تو میں تمہیں بدترین سزا دوں گا۔ ابھی کچھ دیر ہی گزری تھی کہ ایک شخص آیا اور اس نے عرض کیا کہ یا امیر المومنین سیدنا علی المرتضیٰ، دو لوگ حضرت عائشہ کے دروازے پر گئے اور صفیہ نے آپ کو جو برا بھلا کہا تھا اس کے بدلے میں انہوں نے بی بی عائشہ کی شان میں گستاخی کی ہے۔ حضرت علی نے کہا، کیا اماں عائشہ کی شان میں گستاخی کی ہے؟ اس شخص نے کہا، جی ہاں۔ حضرت علی نے کہا، انہوں نے کیا کہا ہے؟ تو اس شخص نے کہا، ان میں سے ایک نے تو یہ مصرع پڑھا کہ جزیت عنا امنا عقوقا، ہماری ماں کو نامہربان ہونے کی سزا ملی، اور دوسرے نے کہا، یا امنا توبی فقط خطأتی، اے ہماری ماں آپ توبہ کیجئے، آپ نے غلطی کی ہے۔ حضرت علی نے قعقع بن عمر کو بھیج کر ان دونوں کو اور ان کے ساتھیوں کو طلب کیا اور فرمایا، انہیں قتل کروں گا، لیکن کچھ دیر بعد فرمایا، میں نے سزا میں کچھ تخفیف کر دی ہے۔ پھر حضرت علی نے ان کے کپڑے اتروا کر ان کے 100 100 کوڑے لگوائے۔ یہ دونوں شخص کوفے کے قبیلہ اس سے تعلق رکھتے تھے، یہ دونوں بھائی تھے، ان کا نام عجل اور سعد تھا اور ان کے باپ کا نام تھا عبداللہ۔ احنف نے شام ہی کے وقت بیعت کر لی تھی کیونکہ وہ اور بنو سعد بصرے سے باہر تھے۔ پھر حضرت علی ان سب کے ساتھ بصرے میں داخل ہوئے تو اہل بصرہ نے اپنے جھنڈوں کے نیچے حضرت علی کی بیعت کی، اور ان لوگوں نے بھی بیعت کی جو زخمی تھے یا کسی کی امان میں تھے۔ جب مروان واپس لوٹا تو امیر معاویہ کے پاس چلا گیا۔ جب حضرت علی اہل بصرہ کی بیعت سے فارغ ہو گئے تو بیت المال کا جائزہ لیا، اس میں 6 لاکھ سے زیادہ کا مال تھا۔ حضرت علی نے اسے ان لوگوں میں تقسیم کر دیا جو ان کے ساتھ شریک تھے، ان سب کے حصے میں 500 500 درہم آئے اور فرمایا کہ اگر اللہ نے تمہیں شام پر کامیابی دی تو اتنے ہی عطیات تمہیں اور دیے جائیں گے۔ سبائیہ کو یہ تقسیم ناگوار گزری اور انہوں نے حضرت علی پر مختلف قسم کے اعتراضات کی۔ حضرت علی کا یہ اصول تھا کہ وہ کسی بھاگتے ہوئے اور زخمی کو قتل نہ کرتے تھے اور نہ کسی کا پردہ فاش اور نہ کسی کا مال لیتے۔ اگر کچھ لوگوں نے کہا کہ یہ بڑے تعجب کی بات ہے کہ ان لوگوں کا خون تو ہمارے لیے حلال ہے اور ان کا مال نہیں، حضرت علی نے سن کر فرمایا، یہ تمہارے بھائی ہیں، جس نے ہم سے درگزر کیا وہ ہم میں داخل ہے اور ہم ان میں داخل ہیں، اور جو شخص ہمارے مقابلے میں قتل ہوا وہ میری جانب سے ابتدا کے باعث ہوا، اس لیے ان کے مال کا خمس نہیں لیا جا سکتا۔ اور اسی وقت سے وہ لوگ جو بعد میں خارجی ہو گئے تھے حضرت علی کے خلاف اندرونی سازشیں کرنے لگے۔ جب لوگوں نے جنگ سے فراغت حاصل کر لی تو کلیب کہتے ہیں کہ مجھے اشتر نے ایک اونٹ خریدنے کا حکم دیا، میں نے مہرہ کے ایک شخص سے 700 میں ایک اونٹ خریدا۔ اشتر نے مجھ سے کہا، یہ اونٹ بی بی عائشہ کے پاس لے جاؤ اور ان سے کہو، یہ اونٹ تیرے اونٹ کے بدلے میں اشتر مالک بن الحارث نے بھیجا ہے۔ تو وہ کہتا ہے، میں وہ اونٹ حضرت عائشہ کی خدمت میں لے کر پہنچا اور عرض کیا کہ مالک اشتر نے آپ کو سلام کہا ہے اور یہ اونٹ بھیجا ہے اور کہا ہے کہ یہ اونٹ آپ کے اونٹ کے بدلے ہے جو جنگ جمل میں مارا گیا۔ حضرت عائشہ نے کہا، اللہ تعالیٰ اس پر کبھی سلام دینا بھیجے، اس نے عرب کے سردار محمد بن طلحہ کو قتل کیا اور میرے بھانجے کے ساتھ جو کچھ کیا وہ بھی مجھے معلوم ہے۔ کلیب کہتے ہیں کہ میں واپس اشتر کے پاس آئے اور اس سے بی بی عائشہ کا قول بیان کیا۔ اشتر نے اپنے زخمی بازو کھول کر دکھائے اور بولا کہ محمد نے بھی تو میرے قتل کا ارادہ کیا تھا، میں اسے کیوں قتل نہ کرتا۔ بہرحال حضرت عائشہ نے بصرہ سے مکے جانے کا ارادہ کیا۔ مروان اور اسود بن ابی البختری راستے میں حضرت عائشہ کا ساتھ چھوڑ کر مدینے چلے گئے اور حضرت عائشہ حج کے زمانے تک مکے ہی میں مقیم رہیں اور حج سے فراغت کے بعد مدینہ واپس ہوئیں۔
حضرت علی نے کوفے کے عامل کو فتح کی خوشخبری لکھ کر روانہ کی. اس میں تحریر فرمایا، یہ خط اللہ کے بندے امیر المومنین کی جانب سے ہے. ہم نے نصف جماد الاخر میں خریبہ کے مقام پر جو بصرے کا ایک میدان ہے دشمن سے مقابلہ کیا. اللہ عز و جل نے انہیں وہ چیز عطا کی جو وہ مسلمانوں کو ہمیشہ عطا کرتا رہتا ہے. ہمارے اور ان کے بکثرت لوگ مارے گئے، ہمارے جانب سے جو لوگ مارے گئے ان میں سمامت بن المبثنہ، ہند بن عمر، علبا بن الحثیم، سیحان بن سوحان، زید بن سوحان اور محدوج داخل ہیں. عبداللہ بن رافع کو بھی اس مضمون کا ایک خط تحریر فرمایا، اور کوفہ جو شخص فتح کی خوشخبری لے کر گیا تھا وہ زفر بن قیس تھا جو جماد الاخر کے آخر میں کوفے پہنچا. پھر بیعت کے الفاظ یہ تھے کہ تیرے ذمے اللہ کا عہد و پیمان ہے جسے پورا کرنا لازم ہے، جس سے ہم صلح کریں گے اس سے تم صلح کرو گے، جس سے ہم جنگ کریں گے اس سے تم جنگ کرو گے، اور اپنی زبان اور ہاتھ ہمارے خلاف استعمال نہیں کرو گے. زیاد بن ابی سفیان ان لوگوں میں سے تھے جو علیحدہ رہے اور جنگ میں شریک نہیں ہوئے. یہ حارث بن الحارث کے مکان میں مقیم تھے. جب حضرت علی بیعت سے فارغ ہو گئے تو عبد الرحمن بن ابی بکرہ امان طلب کرنے اور اتباع کرنے کے لیے حاضر ہوئے. حضرت علی نے فرمایا، تیرے چاچا مجھ سے علیحدہ رہے اور جنگ میں میرا ساتھ نہیں دیا. عبد الرحمن کہنے لگے کہ امیر المومنین، خدا کی قسم وہ آپ سے محبت کرتے ہیں، وہ دل و جان سے آپ کے ساتھ شریک ہونا چاہتے تھے، لیکن مجھے اطلاع ملی کہ وہ بیمار ہیں. میں ان کی خدمت میں جاؤں گا اور واپس آ کر امیر المومنین کو ان کے حال سے مطلع کروں گا. لیکن عبد الرحمن نے حضرت علی کو ان کی جائے پناہ نہیں بتائی. اس پر حضرت علی نے عبد الرحمن کو زیاد کی جائے پناہ بتانے کا حکم دیا. عبد الرحمن نے حضرت علی کو ان کے مقام سے آگاہ کر دیا. حضرت علی نے کہا، اچھا تو تم آگے آگے چلو اور مجھے وہ جگہ بتاؤ. عبد الرحمن حضرت علی کو ساتھ لے گئے. جب حضرت علی زیاد کے پاس پہنچے تو اس سے فرمایا، تم علیحدہ بیٹھے رہے اور ہمارے ساتھ نہیں آئے. زیاد نے حضرت علی کا ہاتھ اپنے سینے پہ رکھ کر اپنی تکلیف دکھائی کہ میرے یہ تکلیف ہے، اور عدم حاضری کا عذر کیا. حضرت علی نے ان کے عذر قبول کیا. حضرت علی نے ان سے مشورہ کیا اور انہیں بصرے کا امیر بنانا چاہا. زیاد نے کہا، اس کام کے لیے آپ کے گھر والوں میں سے کسی شخص کو لے لیں، وہ زیادہ بہتر ہے، جس پر لوگ بھی مطمئن ہوں، کیونکہ ایسے ہی شخص پر لوگ اطمینان کر سکتے ہیں، اس کی اطاعت کر سکتے ہیں. میں اسے مشورہ دیتا رہوں گا. الغرض دونوں کا اس پر اتفاق ہو گیا کہ عبداللہ ابن عباس کو بصرے کا امیر بنایا جائے. اس فیصلے کے بعد حضرت علی اپنی جائے قیام پر واپس لوٹ آئے. حضرت علی نے حضرت عبداللہ بن عباس کو بصرے کا والی بنایا اور خراج اور بیت المال زیاد کے سپرد کیا، اور ابن عباس کو حکم دیا کہ زیاد کے مشورے کو ہمیشہ غور سے سنیں. ابن عباس فرماتے ہیں، جب بھی لوگوں میں کوئی شورش برپا ہوتی تو میں ہمیشہ زیاد سے مشورہ کرتا. سبائیہ فرقہ حضرت علی کے کوچ کرنے سے پہلے ہی بلا اجازت بصرہ چلا تھا. حضرت علی نے فوراً ان کے پیچھے کوچ کیا تاکہ آگے جا کر وہ لوگوں میں فتنہ نہ پھیلائیں، حالانکہ حضرت علی ابھی بصرے ہی میں قیام کرنا چاہتے تھے. اہل مدینہ کو جنگ جمل کی اطلاع جمعرات ہی کے روز مل گئی تھی، جس کی صورت یہ ہوئی تھی کہ ایک گدھ مغرب سے قبل مدینہ کے اوپر سے گزرا، جس کے پنجوں میں گوشت کے لوتھڑے لٹکے ہوئے تھے. لوگوں نے اس کا پیچھا کیا اور اس کے پتھر مارے، جس کی وجہ سے گدھ کے پنجے سے ایک ٹکڑا نیچے گر پڑا. لوگوں نے اسے دیکھا تو وہ ایک انسانی ہاتھ تھا، اور انگلی میں ایک انگوٹھی تھی جس پر عبد الرحمن بن عتاب کا نام کندہ تھا. یہ گدھ مدینہ اور مکہ اور اس کے قرب و جوار کے علاقے میں پھیل گئے، اور جہاں جہاں یہ گدھ گئے وہاں انسانوں کے ہاتھ اور پیر بھی اٹھا کر لے گئے، جس سے دور دراز کے علاقے لوگوں کو اس جنگ کی خبر ہو گئی. حضرت علی نے حضرت عائشہ کی روانگی کے لیے جن چیزوں کی ضرورت تھی مہیا کی، سواری، سامان، زادرہ وغیرہ، اور جو لوگ مکے سے حضرت عائشہ کے ساتھ آئے تھے ان میں سے جو بچ گئے تھے وہ بھی حضرت عائشہ کے ساتھ گئے. ان میں سے صرف وہ لوگ باقی رہ گئے جنہوں نے بصرے میں قیام پسند کیا، اور بصرے کے مشہور معروف 40 عورتوں کو ساتھ کیا اور محمد سے فرمایا، اپنی بہن کو لے کر کوچ کرو. حضرت عائشہ کو بھی اطلاع مل گئی تھی. جب کوچ کا دن آیا تو حضرت علی حضرت عائشہ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور انہیں رخصت کرنے کے لیے کھڑے ہو گئے. لوگ بھی حاضر ہوئے. حضرت عائشہ باہر تشریف لائیں اور لوگوں کو رخصت کیا. کوچ کے وقت حضرت عائشہ نے لوگوں سے فرمایا، اے میرے بیٹوں، ہم جلد بازی میں ایک دوسرے کے خلاف کھڑے ہو گئے، آئندہ ہمارے ان اختلافات کے باعث کوئی شخص ایک دوسرے پہ زیادتی نہ کرے. خدا کی قسم، میرا اور علی اختلاف تھا، لیکن یہ اختلاف اسی قسم کا تھا جیسے ساس اور داماد کا ہوتا ہے. فی الحقیقت علی میرے نزدیک نیک آدمی ہے. اس کے بعد حضرت علی نے لوگوں سے خطاب کر کے فرمایا، اے لوگوں، خدا کی قسم، ام المومنین نے سچ فرمایا اور نیک بات کہی ہے. میرا اور ان کا اختلاف واقعتاً اسی قسم کا تھا، اور حضرت عائشہ دنیا اور آخرت میں تمہارے نبی کی بیوی ہیں. حضرت عائشہ نے شروع رجب 36 ہجری میں ہفتے کے روز بصرے سے کوچ کیا، اور کئی میل تک حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ انہیں پیدل چھوڑنے آئے، اور اپنے بیٹوں کو حکم دیا کہ ایک دن تک ام المومنین کا ساتھ دینے کے بعد واپس آ جاؤ.
بہرحال یہ وہ چند تفصیلات تھیں جو جنگ جمل سے متعلق تھیں جو پچھلے ضمن میں رہ گئی تھیں، تو آج ہم نے جنگ جمل کی تفصیلات یہاں پہ آپ کے سامنے تکمیل کی. انشاءاللہ تعالی پھر اگلے درس میں عمارت مصر پر بات ہوگی. وما علینا الا البلاغ. ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں.